أنت ذروة الكرم وأنت أوفى نساء العرب والعجم. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا واعرف عظيم منازل الأصحاب، هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد خصوا من الوهاب. حضرت أبي بن كعب أنصاري رضي الله تعالى عنه سيد المسلمين، ہجرت نبوی سے چند سال بعد کا ذکر ہے کہ ایک دن میانہ قد اور اکہرے بدن کے ایک گورے چٹے پاکیزہ صورت آدمی بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے۔ انہوں نے بڑے ادب سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا، پھر آپ کی خدمت میں بیٹھ کر ارشادات نبوی سے مستفیض ہونے لگے۔ یکایک سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر آثار وحی طاری ہوئے اور زبان رسالت پر قرآن حکیم کی ایک سورہ جاری ہو گئی۔ وہ صاحب وحی الہی کا ایک ایک لفظ بغور سنتے اور اس کو لکھتے جاتے تھے۔ جب جبرائیل امین پیغام الہی پہنچا کر واپس چلے گئے تو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صاحب سے مخاطب ہو کر فرمایا، مجھے اللہ نے حکم دیا ہے کہ تم کو قرآن سنایا کروں تاکہ تمہیں یاد ہو۔ ان صاحب نے عرض کیا، یا رسول اللہ، کیا اللہ تعالیٰ نے میرا نام لیا ہے؟ حضور نے فرمایا، ہاں۔ یہ سن کر وہ صاحب فرط مسرت سے بے خود ہو گئے اور بے اختیار رونے لگے۔ یہ صاحب رسول جن کا خود رب ذوالجلال والاکرام نے نام لے کر اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ ان کو قرآن سنائیں، سید المسلمین حضرت ابی بن کعب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سیدنا حضرت ابی بن کعب انصاری کا شمار تاریخ اسلام کی ان محتمم بالشان شخصیتوں میں ہوتا ہے جن کو دربار رسالت میں نہایت ممتاز درجہ حاصل تھا اور جن کی جلالت قدر و علمی پر مسلمانوں کے سبھی مکاتب فکر کا کامل اتفاق ہے۔ حضرت ابی کا تعلق انصار کی نہایت معزز شاخ نجار کے خاندان بنی جدیلہ سے تھا۔ والدہ کا نام سہیلہ تھا جو خاندان عدی بن نجار سے تھی۔ حضرت ابی دونوں کنیتوں سے مشہور تھے۔ ایک کنیت ابو المنذر تھی جو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھی تھی۔ دوسری کنیت ابو اللطیف تھی جو ان کے بیٹے طفیل کے نام کی نسبت سے حضرت عمر فاروق نے رکھی تھی۔ سید الانصار، سید المسلمین اور سید القراء حضرت ابی کے القاب تھے۔ حضرت ابی کے لڑکپن اور جوانی کے حالات کتب سیر میں نہیں ملتے، البتہ بعض روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ اوائل عمر میں ہی لکھنا پڑھنا سیکھ گئے تھے اور ان کا شمار انصار کے تعلیم یافتہ لوگوں میں ہوتا تھا۔ مولانا سعید انصاری مرحوم نے سیر انصار میں یہ رائے ظاہر کی ہے کہ غالباً حضرت ابی اسلام سے پہلے تورات پڑھ چکے تھے اور اسی کا اثر تھا کہ اسلام کی آواز نے انہیں بہت جلد اپنی طرف متوجہ کر لیا۔ حضرت انس بن مالک سے روایت ہے کہ حضرت ابی عہد شباب میں دخت رس کا شوق بھی کرتے تھے اور ان کے سوتیلے باپ ابو طلحہ کی محافل ناو نوش کے سرگرم کارکن تھے۔ حضرت ابی کی سعادت اندوز ہونے کے بارے میں مشہور روایت یہ ہے کہ انہوں نے بیت عقبہ ثانیہ میں مکہ جا کر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک پر بیعت کی، لیکن تاریخ و سیر کی اکثر کتابوں میں اصحاب عقبہ ثانیہ کی جو فہرست دی گئی ہے ان میں حضرت ابی بن کعب کا نام نہیں ہے۔ اس سے یہ نتیجہ بھی اخذ کیا جا سکتا ہے کہ وہ بیعت عقبہ سے پہلے ہی مشرف با اسلام ہو چکے تھے۔ رہی یہ بات کہ وہ بیعت عقبہ میں شریک ہوئے یا نہیں، اس میں اختلاف ہے۔ بہر صورت ہجرت نبوی سے پہلے ان کا شرف ایمان سے بہرور ہونا سب کے نزدیک مسلم ہے۔ ہجرت کے بعد سید الانام صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ میں نزول اجلال فرمایا تو انصار میں سے حضرت ابی بن کعب کو سب سے پہلے وحی لکھنے کا شرف حاصل ہوا۔ اس لحاظ سے ان کو انصاری کاتبین وحی میں امتیازی درجہ حاصل ہے۔ ہجرت کے چند ماہ بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مہاجرین اور انصار کے مابین مواخات قائم کرائی تو حضرت ابی کو جلیل القدر صحابی حضرت سعید بن زید کا اسلامی بھائی بنایا۔ غزوات کا سلسلہ شروع ہوا
تو حضرت ابی بدر سے لے کر طائف تک تمام غزوات میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم رکاب رہے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ بن عبداللہ سے روایت ہے کہ حضرت ابی کو غزوہ احد میں ایک تیر ہفت اندام میں لگا جس سے وہ شدید زخمی ہو گئے۔ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع ملی تو آپ نے اس رگ کو اپنے ہاتھ سے داغ دیا اور حضرت ابی کا زخم جلد ہی مندمل ہو گیا۔ حضرت ابی کو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے بے پناہ محبت تھی، وہ کلام الہی سے بھی گہرا شغف رکھتے تھے، چنانچہ وہ اپنے وقت کا بیشتر حصہ بارگاہ نبوی میں گزارتے تھے، حضور ان کو قرآن سناتے اور حفظ کراتے تھے اور کتابت وحی کی خدمت بھی لیتے تھے۔ اس طرح ان کو بارگاہ رسالت میں خصوصی تقرب حاصل ہو گیا تھا۔ قرآن حکیم سے حضرت ابی کا غیر معمولی شغف اس قدر مقبول ہوا کہ خود ذات باری تعالیٰ نے حضرت ابی کا نام لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ ان کو قرآن سنایا کریں۔ ارشاد ربانی کے مطابق حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابی کی تعلیم پر خاص توجہ فرمائی، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ وہ قرآن حکیم کے حافظ اور قرآنی علوم اور معارف کے بہت بڑے عالم بن گئے۔ ان کی قرآت سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس قدر پسند تھی کہ ایک مرتبہ آپ نے فرمایا کہ لوگوں میں سب سے بڑے قاری ابی بن کعب ہیں۔ ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابی سے دریافت فرمایا کہ قرآن میں کون سی آیت بے انتہا عظمت کی حامل ہے؟ حضرت ابی نے عرض کیا آیت الکرسی۔ ان کا جواب سن کر حضور بہت خوش ہوئے اور فرمایا ابی تمہیں یہ علم مسرور کرے۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابی کو اجازت دے رکھی تھی کہ وہ جو چاہیں اور جب چاہیں آپ سے پوچھیں، چنانچہ وہ بڑی آزادی کے ساتھ فیضان نبوی سے خوب فیضیاب ہوتے تھے۔ بعض اوقات سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بغیر پوچھے بھی قرآن حکیم کے اسرار و رموز سے آگاہ فرماتے تھے۔ خود حضرت ابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن کعب سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابی، کیا میں تجھ کو ایسی صورت نہ بتاؤں جو نہ تو تورات میں ہے، نہ زبور میں، اور نہ انجیل میں، اور نہ قرآن ہی میں اس جیسی اتاری گئی؟ میں نے عرض کیا بے شک، ضرور بتائیں۔ بے شک میں امید کرتا ہوں کہ تو اس دروازے سے نکلنے نہ پائے گا یہاں تک کہ تو اس کو جان جائے گا۔ اس کے بعد آپ کھڑے ہو گئے اور میں بھی آپ کے ساتھ کھڑا ہو گیا۔ آپ مجھ سے بات کر رہے تھے اور میرا ہاتھ آپ کے ہاتھ میں تھا اور میں نے پیچھے ہٹنا شروع کیا اس خوف سے کہ آپ اس سورہ کی خبر دینے سے پہلے ہی دروازے سے باہر نہ چلے جائیں۔ جب میں دروازے کے قریب ہوا تو میں نے عرض کیا یا رسول اللہ، وہ سورہ جس کا آپ نے مجھ سے وعدہ فرمایا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ تم جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہو تو کس طرح پڑھتے ہو؟ میں نے سورہ فاتحہ پڑھی۔ آپ نے فرمایا وہ سورہ یہی ہے اور یہ سبع مثانی ہے جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کہا ہے وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمِ، اور ہم نے آپ کو سات آیتیں دیں جو مقرر پڑھی جاتی ہیں اور قرآن عظیم دیا۔ سورہ ہجر آیت نمبر 87۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت ابی کے حفظ قرآن اور حافظے پر پورا اعتماد تھا۔ اس کا اندازہ اس واقعے سے کیا جا سکتا ہے کہ ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز پڑھاتے ہوئے ایک آیت پڑھنا بھول گئے۔ نماز سے فارغ ہو کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو خود اس آیت کا خیال آ گیا۔ صحابہ سے پوچھا کہ کسی نے میری قرآت پر خیال کیا تھا؟ تمام صحابہ خاموش رہے، لیکن حضرت ابی بن کعب نے فوراً عرض کیا یا رسول اللہ، میں بھی ٹھیک پڑھتا ہوں اور عبداللہ بھی، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کہنے کو تو یہ الفاظ کہہ دیے لیکن رعب نبوت نے جسم پر کپکپی طاری کر دی اور پسینے میں نہا گئے۔ حضور نے ان کی حالت دیکھی تو ان کے سینے پر اپنا دست مبارک رکھ کر فرمایا الہی ابی کا شک دور کر۔ آنن فان ان کا دل وسوسے سے پاک ہو گیا اور اس معاملے میں آپ کو پورا اطمینان ہو گیا۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابہ لطف و کرم حضرت ابی پر ایسا جھوم جھوم کر برسا کہ وہ عہد رسالت میں ہی مسند درس و افتاء پر فائز ہو گئے۔ لوگ ان سے قرآن پڑھتے اور مختلف مسائل دریافت کرتے۔ ایک دفعہ ایک ایرانی صاحب رسول نے ان سے قرآن پڑھنا شروع کیا۔ جب اس آیت پر پہنچے ان شجرۃ الزقوم طعام الاثیم، تو
ایرانی صحابی کی زبان سے اثیم کے بجائے یتیم نکلتا تھا۔ بہت کوشش کی لیکن ان سے صحیح تلفظ ادا نہ ہو سکا۔ بلا آخر ان کو ساتھ لے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور اپنی مشکل بیان کی۔ حضور نے ایرانی سے فرمایا، کہو طعام الظالم۔ انہوں نے یہ الفاظ بالکل صحیح ادا کیے۔ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابی سے فرمایا، اس کی زبان درست کرنے کی کوشش کرتے رہو، اللہ تمہیں اس کا اجر دے گا۔ مشہور صحابی حضرت طفیل رضی اللہ تعالی عنہ بن عمر دوسی نے حضرت ابی بن کعب سے قرآن پڑھا تو انہوں نے ایک کمان ہدیتاً پیش کی۔ حضرت ابی اس کو لگا کر بارگاہ نبوت میں حاضر ہوئے تو حضور نے پوچھا، ابی یہ کمان کس نے دی ہے؟ عرض کیا، طفیل بن عمر دوسی نے، میں نے اسے قرآن پڑھایا ہے، اس کو واپس کر دو ورنہ یہ جہنم کے ایک ٹکڑے کا قلاوہ بن جائے گی۔ انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، ہم اپنے شاگردوں کے ہاں کھانا بھی کھا لیتے ہیں۔ فرمایا، وہ کھانا بطور خاص تمہارے لیے تیار نہیں کیا جاتا، اگر تم کھانے کے موقع پر پہنچ گئے اور اس میں شریک ہو گئے تو اس میں کوئی حرج نہیں، لیکن جو چیز خاص تمہارے لیے تیار کی جائے اگر تم اس کو استعمال کر لو تو اپنے آخرت کے اجر کو ضائع کرو گے۔ ایک اور روایت میں خود حضرت ابی بن کعب کہتے ہیں کہ میں نے ایک آدمی کو قرآن کی ایک سورہ سکھائی، اس نے میرے پاس ایک کپڑا ہدیتاً بھیجا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا ذکر کیا تو آپ نے فرمایا، اگر تو نے اسے لے لیا تو تجھے آگ کا کپڑا پہنایا جائے گا۔ حضرت ابی رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کا ایک ایک لفظ بغور سنتے تھے اور اس کو حرز جان بنا لیتے تھے۔ ایک دفعہ بارگاہ رسالت میں حاضر تھے کہ ایک شخص نے حضور سے سوال کیا، یا رسول اللہ، ہم لوگ جو بیمار ہوتے ہیں یا دوسری تکلیف اٹھاتے ہیں اس میں بھی کچھ ثواب ہے؟ حضور نے فرمایا، ہاں، یہ بیماریاں اور تکلیفیں مسلمانوں کے گناہوں کا کفارہ بن جاتی ہیں۔ حضرت ابی نے پوچھا، یا رسول اللہ، کیا معمولی تکلیفیں بھی گناہ کا کفارہ ہو جاتی ہیں؟ آپ نے فرمایا، چھوٹی چھوٹی تکلیفیں کیا، مسلمان کو ایک کانٹا بھی چپ جائے تو وہ اس کے گناہ کا کفارہ بن جاتا ہے۔ یہ سنتے ہی جوش ایمان کی یہ کیفیت ہوئی کہ بے ساختہ زبان پر یہ دعا جاری ہو گئی، الہی میں ہمیشہ بخار میں مبتلا رہوں مگر نماز با جماعت، حج، عمرہ اور جہاد کے قابل۔ یہ دعا فوراً در اجابت پر پہنچ گئی۔ اہل سیر کا بیان ہے کہ اس کے بعد حضرت ابی کو ہر وقت خفیف سی حرارت رہتی تھی، شاید اس کی وجہ سے ان کے مزاج میں قدر حدت پیدا ہو گئی تھی۔ 9 ہجری میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابی رضی اللہ تعالی عنہ کو قبائل بلی، عزرا اور بنو سعد میں عامل صدقات بنا کر بھیجا۔ انہوں نے اپنے فرائض نہایت دیانت اور جفا کشی کے ساتھ انجام دیے۔ ایک دفعہ کسی گاؤں میں گئے تو ایک شخص نے اپنے تمام جانور ان کے سامنے لا کر کھڑے کر دیے کہ ان میں سے آپ جو چاہیں چن لیں۔ انہوں نے اونٹ کا ایک 2 سالہ بچہ لے لیا۔ جانوروں کے مالک نے کہا، یہ بچہ آپ کے کس کام کا؟ یہ جوان اور فربہ اونٹنی لے جائیے۔ حضرت ابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، نہیں، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے خلاف ہے، بہتر یہ ہے کہ تم میرے ساتھ مدینہ منورہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں چلو، آپ جو حکم دیں گے اس کی تعمیل کرنا۔ جانوروں کا مالک بڑا مخلص مسلمان تھا، وہ حضرت ابی کے ساتھ بارگاہ رسالت میں حاضر ہوا اور وہی اونٹنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کی۔ آپ نے فرمایا، اگر تم یہی اونٹنی بخوشی دینا چاہتے ہو تو دے دو، اللہ تعالیٰ تمہیں اس کا اجر دے گا۔ انہوں نے برضا و رغبت یہ اونٹنی صدقے میں دے دی اور خوش خوش اپنے گاؤں کو مراجعت کی۔ ایک دفعہ حضرت ابی نے کہیں سے ایک تھیلی پڑی پائی، کھول کر دیکھا تو ان میں 100 دینار تھے۔ دوڑے دوڑے حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے اور واقعہ عرض کیا۔ آپ نے فرمایا کہ سال بھر تک اس کا اعلان کرتے رہو۔ وہ سال بھر ان دیناروں کا اعلان کرتے رہے لیکن کسی نے ان کی ملکیت کا دعویٰ نہ کیا۔ حضرت ابی پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ، میں سال بھر تک لوگوں کو خبر کرتا رہا لیکن کوئی یہ رقم لینے نہیں آیا۔ حضور نے فرمایا، ایک سال اور انتظار کرو، اگر کوئی شخص رقم کا مقدار اور تھیلی کا نشان بتا کر ان دیناروں کا دعویٰ کرے تو اس کے حوالے کر دینا، ورنہ یہ مال تمہارا ہو چکا۔ حضرت ابی کو قراءت قرآن میں ایسا کمال حاصل ہو گیا تھا،
خود حامل وحی و نبوت صلی اللہ علیہ وسلم ان سے قرآن کا دورہ فرمایا کرتے تھے۔ اپنے سال رحلت 11 ہجری میں بھی حضرت ابی کو آخری بار قرآن سنایا اور ساتھ ہی ارشاد فرمایا، مجھے جبرائیل امین نے آ کر کہا ہے کہ ابی کو قرآن سنا دیجئے۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد خلافت کا مسئلہ پیدا ہوا تو حضرت ابی ان چند صحابہ میں سے تھے جو حضرت علی کرم اللہ وجہ کو خلافت کا مستحق سمجھتے تھے۔ تاہم جب جمہور مسلمانوں کی رائے کے مطابق حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ مسند آرائے خلافت ہوئے تو حضرت ابی نے خوش دلی سے ان کی بیعت کر لی۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ حضرت ابی کا بے حد احترام کرتے تھے۔ جب انہوں نے قرآن حکیم کی ترتیب و تدوین کا کام اہل علم صحابہ کرام کی ایک جماعت کے سپرد کیا تو حضرت ابی کو اس جماعت کا امیر مقرر کیا۔ وہ قرآن کے الفاظ بولتے جاتے تھے اور لوگ ان کو لکھتے جاتے تھے۔ اگر کسی آیت کی تقدیم و تاخیر کے بارے میں اختلاف ہو جاتا تو سب اس کو مل کر طے کرتے تھے۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ مسند خلافت پر فائز ہوئے تو انہوں نے حضرت ابی کو مجلس شورا کا رکن نامزد کیا۔ وہ حضرت ابی کی جلالت علمی اور اصابت رائے کے بے حد معتقد تھے اور ان کا غیر معمولی اعزاز و اکرام کرتے تھے اور اہم ملکی اور دینی معاملات میں ان کی رائے کو بڑی اہمیت دیتے تھے۔ حافظ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ نے اصابہ میں لکھا ہے، حضرت عمر ان کو سید المسلمین کہتے تھے اور فرماتے تھے کہ ہم میں سب سے بڑے قاری ابی ہیں۔ اسی طرح حافظ ابن عبد البر رحمۃ اللہ علیہ الاستعاب میں لکھتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے متعدد طریقے سے یہ روایت ہم کو پہنچی ہے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ہم میں علم و قضاء کے سب سے بڑے ماہر علی بن ابی طالب اور حافظ قرآن میں سب سے بڑے ابی ہیں۔ سید محمد علی ببلاوی نے اپنی کتاب التعرف بالنبی والقرآن الشریف میں مستند حوالوں کے ساتھ لکھا ہے کہ حضرت عمر مشکل مسائل میں حضرت ابی کی طرف رجوع کیا کرتے تھے اور پیچیدہ مقدمات میں ان سے فیصلہ کراتے تھے اور آپ انہیں سید المسلمین سید القرآن کے القاب سے یاد کرتے تھے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے عہد خلافت میں نماز تراویح کو باجماعت کیا تو حضرت ابی بن کعب کو مردوں کا اور حضرت سلیمان بن ابی جشمہ کو عورتوں کا امام مقرر فرمایا۔ امیر المؤمنین حضرت عمر اگرچہ حضرت ابی پر بے حد مہربان تھے اور ان کی تعظیم و تکریم میں کوئی کسر اٹھا نہ رکھتے تھے، لیکن حضرت ابی دینی معاملات میں مطلق ان کی رعایت نہ کرتے اور جس بات کو حق سمجھتے برملا اس کا اظہار کر دیتے۔ کنز الامال میں ہے، حضرت عمر کا ایک شخص پر گزر ہوا جو یہ آیت پڑھ رہا تھا، والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوهم بإحسان۔ آپ ٹھہر گئے اور کہا، ذرا ادھر تو آؤ۔ وہ آپ کے پاس آیا تو آپ نے پوچھا، تمہیں یہ آیت کس نے یاد کرائی ہے؟ اس نے کہا، یہ مجھے ابی بن کعب نے یاد کرائی ہے۔ آپ نے فرمایا کہ چلو ابی بن کعب کے پاس۔ وہ آپ کو ساتھ لے کر ابی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آیا۔ آپ نے فرمایا، اے ابو المنذر، یہ شخص کہتا ہے کہ تم نے اسے یہ آیت تعلیم کی ہے؟ ابی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، سچ کہتا ہے، میں نے یہ آیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دہن مبارک سے سنی ہے۔ حضرت عمر نے تعجب سے کہا، تم نے اس کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دہن مبارک سے سنا ہے؟ ابی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، ہاں۔ تیسری بار پوچھنے پر بڑے غصے سے کہا کہ ہاں، خدا کی قسم، اس کو اللہ نے جبرائیل علیہ السلام کے واسطے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب پر نازل کیا، بے شک خطاب اور اس کے بیٹے سے مشورہ نہیں لیا۔ یہ سن کر حضرت عمر وہاں سے باہر نکلے، اس طرح کے دونوں ہاتھ آسمان کی طرف اٹھا رکھے تھے اور کہہ رہے تھے، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اسی سلسلے میں کنز الاعمال میں اور روایتیں بھی ملتی ہیں، ان میں سے کچھ یہ ہیں۔ ایک دفعہ حضرت ابو دردا رضی اللہ تعالی عنہ اہل شام کی ایک بڑی جماعت کو اپنے ساتھ مدینہ منورہ لائے۔ ان لوگوں نے حضرت ابی سے قرآن کی تعلیم حاصل کی۔ ایک دن ان میں سے ایک شخص نے حضرت عمر کے سامنے کوئی آیت پڑھی۔ حضرت عمر نے اس کی قرآت پر اعتراض کیا۔ اس نے کہا، میں نے ابی بن کعب سے یہ آیت اسی طرح سنی ہے۔ حضرت عمر نے ایک آدمی کو بھیجا کہ ابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا لاؤ۔ اس وقت ابی اپنے اونٹ کو چارہ دے رہے تھے۔ امیر المؤمنین کا پیغام ملا تو قاصد سے پوچھا کہ کیا کام ہے۔ اس نے واقعہ بیان کیا تو حضرت ابی کو غصہ آ گیا۔
اور اسی حالت میں دربار خلافت میں حاضر ہوئے کہ ہاتھ میں چارہ تھا اور دامن چڑھا رکھا تھا۔ حضرت عمر نے وہ آیت ان سے پڑھوائی، اس کے بعد حضرت زید بن ثابت کو حکم دیا کہ وہی آیت پڑھیں۔ انہوں نے حکم کی تعمیل کی تو ان کی قرات حضرت عبی کی قرات سے کسی قدر مختلف تھی۔ حضرت عمر نے حضرت زید کی تائید کی۔ اس پر حضرت عبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خشمناک ہو کر کہا، عمر، خدا کی قسم، آپ جانتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اندر ہوتا تھا اور آپ لوگ باہر کھڑے رہتے تھے، اب آج میری یہ قدر افزائی کی جا رہی ہے؟ خدا کی قسم، اگر آپ کہیں تو میں خانہ نشین ہو جاؤں، نہ کسی سے کلام کروں، نہ لوگوں کو قرآن پڑھاؤں، یہاں تک کہ مجھ پر موت وارد ہو جائے۔ حضرت عمر نے فرمایا، ہرگز نہیں، جب اللہ نے آپ کو علم دیا ہے تو آپ شوق سے لوگوں کو قرآن کی تعلیم دیں۔ ایک اور موقع پر حضرت عمر نے حضرت عبی بن کعب پر کسی آیت کی قرات کے متعلق اعتراض کیا تو انہوں نے برہم ہو کر کہا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے خود سنا ہے اور آپ کو بقی کے بازار میں خرید و فروخت سے فرصت نہ تھی۔ حضرت عمر نے فرمایا، تم ٹھیک کہتے ہو۔ نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے، نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے۔ پیشکش رہبر ٹیم، رہبر ٹیم، رہبر ٹیم۔